السلام علیکم سامعین کرام، 13 ربیع الاول ہے، 20 اکتوبر ہے۔ ریاست اتراکھنڈ سے یہ خبر آ رہی ہے کہ وہاں ابھی تک جو خبر اپڈیٹ ہے، بارش کی وجہ سے 47 لوگوں کی موت ہو چکی ہے۔ اکیلے ضلع نینی تال میں ہی 25 موتیں ہو چکی ہیں۔ ریاستی وزیر اعلیٰ نے لوگوں سے کہا ہے کہ آپ نہ گھبرائیں، جو انتظامات حفاظت کے ہو سکتے ہیں وہ ہر ممکن انتظامات کر رہے ہیں، بچاؤ ٹیم لگی ہوئی ہیں۔ ہوتا کیا ہے، کچھ ماحول وہاں کے جو جغرافیہ ہے، وہاں کا راستوں کا ایسا ہے، پہاڑی علاقے ہیں، کئی توڑا ٹوٹ گیا، کئی درخت گر گیا، کئی بادل پھٹ گیا، اس طرح لوگ ان کی زد میں آ کر مر جاتے ہیں۔ بہرحال اتراکھنڈ میں اب تک 47 موتیں ہو چکی ہیں۔